لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم نانات ویك لشکر صدقا وفا کا پیکر نانات ویك لشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند حق گوئی کے جرم میں یورش ہو یا امن میں سہتے رہے ستم علماء دیوبند نانات ویك لشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند ظالم کا ظلم روکا کفار کو نہ چایا انگریز بھیڑیے سے خطا ہے یہ چھڑایا ظالم کا ظلم روکا کفار کو نہ چایا انگریز بھیڑیے سے خطا ہے یہ چھڑایا پوشا شاملی کا میدان زامن ہے خون غرقا پوشا شاملی کا میدان زامن کیا موت کو پسند علماء دیوبند نانات ویك لشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند خون سے قصید لکھ کر اصحاب مصطفیٰ کے صدیق عمر غنی کے حیدر شیر خدا کے خون سے قصید لکھ کر اصحاب مصطفیٰ کے صدیق عمر غنی کے در شیر خدا کے جنگوی فاروق اظہار شعیب و حبیب مختار جنگوی فاروق اظہار شعیب و حبیب مختار چلنی کرے بدن علماء دیوبند نانات ویك لشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند اس ماد دور میں وہ اسلاف کا نشان تھا ہمت میں حوصلے رفعت کا آسمان تھا اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم فرقت کا دے گیا غم علماء دیوبند نانات ویك لشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند
درخواست بخاری اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری درخواست بخاری اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری مرزائی کے لیے تھے ہر جائی کے لیے تھے مرزائی کے لیے تھے ہر جائی کے لیے تھے وہ موت کا زخم علماء دیوبند نانوت بھی کلشکر صدق وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند میں وقت کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا میں بات کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا ان کی تڑپ کو دیکھو فکر و کرب کو دیکھو ان کی تڑپ کو دیکھو فکر و کرب کو دیکھو سارے جہان کا غم علماء دیوبند نانوت بھی کلشکر صدق وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند علی پت کے وہ جزیرے اور مالٹا کی راتیں شیروں کے حوصلے کی صبر و وفا کی باتیں محمود مدنی پیارے قصتے رہے وہ سارے محمود مدنی پیارے پستے رہے وہ سارے لیکن ہوئے نخم علماء دیوبند نانوت بھی کلشکر صدق و وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند Mm-hmm.